الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا اللهم اجعل القرآن شفاء لصدورنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل والنهار رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر المسلمين في كل مكان اللهم انصر المسلمين في فلسطين اللهم انصر المسلمين في فلسطين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أذل الكفر والكافرين اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وزلزل أقدامهم ودمر ديارهم يا واحد يا قهار يا واحد يا قهار. تمام حمد و ثناء شكر و سپاس تعریف تے مدح ثناء تے تمجید تے بس الہ العالمین شبان یہ الہ العالمین یہ اخری امت اس پر تمام پنی نعمت مکمل فرمائے يم پروردگارن يم الہ العالمینن يم اخری امت سن پنن اخری پیغمبر سید المرسلین خاتم النبیین رحمت للعالمین مبعوث فرمو. الہ العالمین سن حمد و ثنا پتسن امس دوکس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اس پیٹ بے انتہا درود و سلام يم پنن یت اخری امت اس موٹ کئی اخ تیوت منحجا ترو اخ تیوت طریقہ ترو اخ تیوت دستورہ ترو اخ تیوت لاہ عملہ ترو کہ اگر یہ مسلمان یہ امتی تاہ پر پاکی یہ کاری یہ کائنات اس پر سب داری ایمیس آس دنیا تی روت ایمیس آس اخ تسمز دی عزت ہوئی سے اگر ایمیس دیل جس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سنسا دستور اس اتلاح عملس اتمنحجس کن
كنت اعتبار باعتنائي والدور كنت اعتبار بس بوشت طرام نشكوشش كرن ي أمتي آش زين وتدري يتبقى أحجو باي شو بتدري كنت بكتر الياد بالله نبي آخر زمان صلى الله عليه وسلم تموش هر دم هر لحظة هر وقت پنن دوهن اندر پنن سجدن اندر پنن امت خطر اصان دعا بو اے الہ العالمین میانی امت رجزن بگا جہنم کی عذاب مش مگر سون سلوک سون طریق سون منحجی نو اشواج دیم یچ کامی کرنی یہ موسیق اس دعوات کاران چھ مگر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مشت از اللہ دون کرن الله تبارك وتعالى كن استوفيق عطا اشكروا سمنهج اختيار اشكروا طريقه كار اختيار يستوى پیغمبر صلى الله عليه وسلم ويشت لوجه پیغمبر صلى الله عليه وسلم دونو دو سلام پت ایسن یہ امت کن ائمہ کی وارن پت صلحائی کرامن پت اولیاء کرامن پت بے شمار دونو دو سلام بے شمار رحمت رب سن یمو یہ دین سمجھت ہچت امت اس نام واتنا نکتر پانے دوہن تو رچن ہم چین نسار کو بھائیو بزرگ دوستو میں کر تو ہبروہ کئی سورہ مصرچ آیت نمبر نو تو آیت نمبر دہ تلاوت اسی طور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اسی دین ہے آو اسی قرآن مجید ہے آو یہ اس پر نزول سب تو آن قرآن کریم مگر یتیم آسی بسوک تسمت گزر پن بچپن پن زندگی علماء کرام ونان کہ یو سن یہ یتیم بنائی تائی سوس و یبدنیا سندر نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم محمد ابن جعفر الصادق رحمہ اللہ فرماوا لما اوتي من نبي صلى الله عليه وسلم من ابويه كما اوكر تور پیغمبر صلى الله عليه وسلم كي اج اي يتيم بنائي مول تي آو نين موش آي نين يتيم آسي سال تسمس كي آج آي تم دنیا سال تتاو فرماوان لألا يكون لمخلوق عليه حق يطن مخلوق اندر کرسید حق امیس چوٹس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باقی روچ مولیس ماجود حق چنک زہتی نکو آسان ٹوٹس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آئیم نیامت گوڑے چھنگ گوڑے انجن تاکہ مخلوق اور یوت احسان روچن انس پر ٹوٹس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کرسی ہوں امام نیسا پوری رحمہ اللہ بیان کرا کہ اہل تحقیق شوانا الحكمة في يتم النبي صلى الله عليه وسلم أن يعرف قدر الأيتام طور پیغمبر صلى الله عليه وسلم يتيم تاون يتيم بناون إن نعمت مولت موي نون يم دنیا اگر بڑھئی آتمز آس کی حکمت کہ نبی رحمت صلى الله عليه وسلم پانزن آون بھوٹ ہنوائی کی زندگی حیات طیبس اندر يتيم اتن قدر حکومت یتیم اس کی پوچھ میں واتوں میں نے سماج اس مرز کیا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اللہ علیہ وسلم بہترین سماج میں نے سماج اس مقاصد یتیم بچے میں کی پوچھ تین صدر کریں یہ یتیم آو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم بڑھ پان بنا لتا کی تیم اللہ سمجھ اہمیت کہ یتیم اتراس زندگی کیا چاہتا فَيَقُوْمَ بِعَمْرِهِمْ تاکہ توق نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم وقتی تین معاملات معاصر دیم کر ادا دیم کر حل وَأَنْ يُكْرِمَ الْيَتِيمَ الْمُشَارِكَ لَهُ فِي اسْمِهِ تو بے یوت یہ طور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آتی یتیم جس ناوز مستیمان ان شریک آسن ہوئے جس نفرس اے جس بچس کیا کہی تو ہم عزت کری نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ بسن عزت اکرام نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کہی وہ سعائش سے اس اعلان العالمی سے در بوائی الہ العالمین ان کو یہ اک حکم صدر کہ یتیم سے کس رد سلوک کرنا ایسا اس حدیث مبارک
بوسوس بيان كران كي نبي رحمت صلى الله عليه وسلم فرمو كي ساتو حلاق كران والو چيزو نش بچو تيمو منز کرو اش گوينوك اخ چيز بيان کرو سو حديث مبارك قالو يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اي الله تعالى سن حبيب تاكي پیغمبر صلى الله عليه وسلم تيم سات حلاق كران والو چيز كي حلش وأنا أقول لك أن صلى الله عليه وسلم يقول أشرك بالله الله تعالى سيكون شريك له الله تعالى سيكون زانون الله تعالى سيكون اختيارات تتم اختيارات زانون كي بيك وشت خسر أتمنى شرك دوم چيز قول نبي رحمة صلى الله عليه وسلم بيان وسيرو جوت ترين چیز کرو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مبارک سن بیان وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق تجھ کا نفس مارن حلاق کرن قتل کرن اس نے قتل کرن حق ہے سان کرد اس نے مناسب ہے سان کرد کی آج مشکل تفصیل کرے اس بیان وعقل الربا سورم چیز کو تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیان سود کھن آتنی تھی کوریس مختصر طور پر کیا ہشنش کوشش پونسم چیز وعقل مال ربا وعقل مال یتیم یتیم سن مال حرب کرو یتیم سن مال ہم تمام کیون بغیر حق کیون پتنی جمعہ جو سشی ہوئی موضوع آج تر وجہ سے ایک متعلق چیز انشاءاللہ اس بکر ایک متعلق دیکھ کے بیان میں کہہ رہا پتنی جمعہ بیان کہ اللہ تبارک تعالیٰ چھو سورہ دہرس منز یا تی سورہ انسان تی ونان چھو تب سورہ اندر اس اللہ تبارک تعالیٰ بیان کران وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا یم زن یم نیکو کار روک چھو مومن چھو عبرار چھو یم چھو اللہ تعالیٰ سے دی محبت کس بنیاد اس پر مسکین اس کھاوان چاوان یتیم اس کھاوان چاوان تو قدیان کھانا آن دی چانا آن ابھاران اللہ تعالیٰ ابھاران مومنن یک امت کے مسلمانن تو انس لیاقت چا تو انس خصلت چاہیے تو ان اہمیت سے یاد مز کہ تو ہی کرو یمن مجبور انسان ہن یم کمزور چاہ سا یمن کرو تی پنتر ہو ہر طرف ہر طرح امداد تو نصرت سجائے کیم کی شکل مزید بول رہا ہے یہ بچے کمزور شاسا یہ بچے پانن حق حاصل چھ ادا کر کی یہ تو پانن مال سنبھل چھ اسا کی تم سونا یتیم یتیم کو سو اس بھلو کا کی کم عمر مزہ ہے اس سے بڑے گائس بھلو کی اور ماں ون بھلو کا اس پتہ کر دس مختلف چیز عمر میں بھلو کے دئیے اس بچے سے یہ خام لاجی وچن یعنی گلی امس احتلام گیس ایسی بلو گا تشنی شوئی بازے والا بلو گا تے اصل سو سن روشی کس آمو چنسکت ون پین آنس تو من ہم روشتن اگر تے اس میں روشی روشت دانوئی اچھوئی اکل مندی کئی کئی انسو مال انس حوال وہ یہ اگر کام بور گشتی احتلام چی ہوشتی واجی ان پت کے آشن امس مال صحیح پر تھاؤنک تو یہ آتمان بڑھاؤں تو انو تجارت کروں تو انو حفاظ کروں تو یہ کہ صلی کام کین کہ لیے تو آتمان سو بلو گت ماننے کین تو بہرحال مسلمان مختلف طریق و اللہ تبارک تعالی ترغیب دیوان کہ یتیم اندیس کیا کرو تو تو اندیس بری حفاظت تو کیا یوک چاہیو انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا چاہے وہ یتیم اس کیا نہیں ہو چاہے قدیس کیا نہیں ہو چاہے مسکین اس کیا نہیں ہو انما نطعمكم لوجه الله اے میانیو دوستو میانیو بایو اس بھی کھانا وان چھسو یہ سب بھی کھانا وان کیا پانی کنی مقصد قدر پانی کنی گازو گائیت قدر نطعمكم لوجه الله اللہ تعالیٰ سے خوش ہوں کہ تو نظام دی کرتا تو یہ کیا وقت چاہ وقت
ولا نريد لا نريد منكم جزاء ولا شكورا نجس تنجس نام بغل يسان نجس تنجس نام شكور بزاري يسان اچو رب سن نظام دي كام كام خلطو توي كاوان جاوان إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريا اسوچو بانيس لبس تاك دوس خوصان يوز دو بر سكت آسي تكوهن كتر واريا زود آسي الله تعالى رشي قسطان دو جو غول آكيو نش استين بانيس كي فاس تسند فوقاهم الله شر ذلك اليوم الله تعالى بچائكم يلجم ايمان يلجم ابرار ان بدرس يتيما مسكينا انت كلجن كاران كاران الله تعالى بچائكم تايم دوكي شرم اشتو برو يومش ولقاهم نظرة وسرورا الله تعالى قربك بي باس تنس قوم استوال على منجو سكوه هنائي اما ان بدرس يكين الله تعالى قلت من كيا حدا تالو تازگی کرے کنگا آتا و سرورا تال دروس اندر کرے خوشی دیا تھا رب العالمین از بناتی مو خوش نصیب آن میں در تائی بھول کئی آئے بنینا یو استلاوہ کرے میں سبرے میں سورے نسلچ نیم تدہیم آئے بنینا تلاوت اللہ تعالیٰ فرماوان آئے بنینا سب کر دہیم آئے بنینا ترجم ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما انما ياكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا اي مؤمنو اي نبي صلى الله عليه وسلم امتيو تربوزو كاش اراو العالمين ولا اين قد اصلا سماج سمنكس ساسبان جديم بي اوريو حالات روند تون کشیر واجهن دیت تون کشیر ان روز حالات دیت یاد مز بشمار بچی یتیم سمید وقت من حالات پر حکومت قابو تلنید کمزور دائم کمزور اسم تیم یتیم بچن ان ناوز پر کرو روپی تواریا جمع تیمان یکیمان ہیوز ناوز پر بکائی ہو باریا بیلین دکھارا تیمان یکیمان ہی ناوز پر کول ہو باریا مولد کی جمع مگر یکیمان ہوتا تا جو خاک کی گئے یہ پرسو الہو العالمین بگا الہو العالمین کا جو سوال در بار سوچ پرمو جو الہو العالمین کس امرون اس پر میرے آئے پرے واللہو یعلم المفسد من المصلح اللہ تعالیٰ جو زارت نیت کیا چھو تم جب پتا کچھ پسار کرن ہو کچھ اصلاح کرن ہو من بطیر المطیر یقیم انس مالس تینس عزت اس تینس زندگی تینس بچپن اس کچھ ہوئی پاس کرن ہو تم ہی شو پتا تو ونٹو تو دیتو کرنس دوک تو دیتو سماج اس دوک تو دیتو مکن دوک تو کرتو جمع کیا کریو ان پت قروع کھڑے تمہیں یقیمن پر اللہ تعالیٰ پسوات متعلق مگر یاد تھے ان الذين ياكلون اموال اليتامى بشتموك يم يتيما يم دار كمان شو ظلما ظلم كراكا يسبر حق شو اساكي ظلم هو وضع الشيء في غير محله ظلم هو كاتشيز كيس جاي تاون يا كيس كا كوم كارن يم يكن حق عاشي اللہ تعالیٰ سوٹ شرک کرن اکیو اللہ تعالیٰ سرم گاو تکین مناسب شرک کرس کھدر کسو کیا ماری کرس پیغمبرس کرس ملائکس کرس ملیلنس اللہ تعالیٰ سوٹ نا اللہ تعالیٰ چو الہ سوٹ معبود ساری اخیارت تکس انبیاء ملک اولیاء اللہ ایمہ یم ساری سی الہ العالمین سے باندل ان کے علاوہ العالمین سے باندھ ہے اگر اس ان ہی زلائی یہ کو شرک اگر اسوان اللہ تعالیٰ چھو رزاک
اگر آسمان اللہ تعالی چھو خالق اگر آسمان اللہ تعالی چھو مالک اگر اللہ تعالی چھو موتی اللہ تعالی چھو دینوان اگر یہ نہیں اکید اس بیس کے وقت کوئس کو پتو سو ندی اس انسان علیہ صلی اللہ علیہ وسلم سو سوال ولی اللہ اسم اگر یہ اکید بیگر اس دلکتو زندہ اسمان اللہ تعالی سے شک تدور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وَلَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگر اس تو کہ علی عبد اللہ شریک کری ولا العالمین اس سارے عمل ہن زن تو اس تباہ تو برباد سنن چن کا دے اما کہے تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شرک مش امت سبق انت شرک کری ولا العالمین اس بہت سال اس کرام ظلم کو کان چیز تس جائے تھا یہ سنتے میں حق آئے سی مثال طور پر آم فہم جائے نا چیر مثال آئے دیم بھر دور تھا انہوں خاک شکا جات کالس پیٹ یہ ہے چوب جن تھا وہ خالص دے گئے تھے یہ ظلم یہ نان چیز خاک یہ نایا تھا انہوں جائے یہ سہے صحیح مقالس پر تھا انہوں سوہ عدم اس اکھلا بس سوہ ظلم ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما بيشتم لوك يم يتيم يم نور كيا كنو ظلم كرا كران ظلم كي سال قسمن انما ياكلون في بطونهم نارا تتم موك اسا چو پنج شکمس پر بلا کیا جہنم کو نار جہنم تنگ يم يتيم سو مال كنو تا زاري كرنو وَسَيَسْلَوْنَ سَعِيرًا تو یہ لوگ یہ اس حرکت کرن اس یشکوائن کرن وَسَيَسْلَوْنَ سَعِيرًا یہ مہتا ہے کہ اسنو جہنم اسندر دعا کرن یہ جہنم اسندر دعا کرن کو یہ چھاتی وہ چیزوں اس الموبکات سب الموبکات حلاک کرن والے چیزوں اندر یا تو بدا کرن کو اٹھے آج تم نتیج بیان کرن پاک کرو سوئی کرن آتا ہے نتیج کیا جہنم اگنار کوئی حلاک تک سبب ایم حالات دے سب بچنے شوائے سے بچن چھ سورہ نساء سندر آیت نمبر کا اللہ کا بارتا آلان اگر تی کریم سے بار تلو سورہ ماؤرم تلو تو بچن تاکمز آیت اللذی یکذبو بالدین اے اسے کا وید مخاطب چھتو وقت پیغمبر صلی اللہ سے یا اسے کا وید عام نفر یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کتاب شخص امت اس کتاب ارائیت اخلیدی یکتی بو بیدین تو چھو بچان تم شخص اسم یکتی بو بیدین اس دین جو کلاوان چھو دین اک مراد اکشت قیامت دین اک مراد اکشت اس دین اسلام یکتی بو بیدین فَذَلِكَ الَّذِي يَدُقُ الْيَدِين یہ اسے قیام تک انکار کران چھو یہ اسلام چن شریعت انت قانون کی اسے انکار کران چھو فَذَلِكَ الَّذِي يَدُقُ الْيَدِيم یہ آسا کہ اس شخصا اس یتیم اس کیا چھو کران دمت کران چھو دروں سے کران کان چیز سے دیوار اتس منن کے اور بابا چھو سبب کران وَلَا يَحُدُّ عَلَىٰ تُعَامِ الْمِسْكِينَ ایم سنس خاصلت چھے انسان بے کھانی چھے یہ کہ یہ شکیہ کرن یتیمن بات کھانان اس پر تمہن کھانان اس پر چانان اس پر چھن کران کیا اوباران باکن کی نو پان گئے اوبرے پان گئے کر سو انس یتیم اس قدر کرنش کوش مسکین اس قدر کرنش کوش کہ کیا کہ ایم سنس خاصلی ایمانی گو یتیم اس کن تے قسمک لاندان کرن تنس دک دن سو تتکارن یا اصلی والی کمن لکن نس خسنت یمن نے او خطیز دوست پر ایمان آشی مگر مومن اس تو مسلمان اس شد او خطیز دوست پر ایمان ایم کی پتہ میں چھے الہو العالمین مکنے کھایا کا سن میں کئی سوال الہو العالمین ونسا ایم اس یتیم مجھ سے ہمسائی ہو سی یہ یتیم تو اشتدار ہو سی ایم حقوق کی پکر زیادہ سوال تو سوال کچھ
سلسلہ تعالیٰ بیان کرا لسا سا یہ آئے بینا دی سورہ معاون اس نازل کو یا سا کو کمیس متعلق آمد احترام آمد محسنن ہن صحابن ہن تابینن ہن اما یہ کمیس متعلق گئی نازل آئے بینا ابن عباس سلسلہ تعالیٰ بیان کرا یا سا کئی آس من رائلس متعلق بیان یم چھونا امام زحاق رحمه الله تم کرا بیان یا سا کئی مغرب کا بنا کی شخص متعلق نازل سورہ بینا امام سدی رحمه الله کرا بیان یا سا کئی ولید مغیرہ متعلق نازل ابن عباس سے چھکرا قول یا سا ابن جریج نقل کرا دمان یا سا کئی ابو سفیان متعلق نازل ابو سفیان ان ایمان پاتے مگر ایمان بہت آسا یہ کئی تمس متعلق نازل مکر سورہ بینا ابو سفیان ایسا اوس ہر رت کران کیا اونٹ سبا ہر ہفتہ بلکہ ہر ہفتہ چاہ سو ایسا اوس کیا اونٹ کران سبا آئی تو آو آہ یتیو آمیس بور کن ای بونس ایم ملز میں کیا ای توش بور تو سن ایم سے کرتو لوئی نسا چھتا اللہ تعالیٰ کری لائے سوری بھائی نا نازل ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ یس سحاد صحابہ اندر اوکس یس دنیا سمز کم توجہ کی دلچسپی دن وہ شخص صحابی اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمان کرنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمو میں بلک اے ابا ذر اینی ارا کا ضعیفا ابو ذر میں شو باسان سے مستسندت شو کمزور وَإِنِّي أُحِبُّ لَكَ مَا أُحِبُّ لِنَفْسِي اے ابو ذر مجھے جانی قدر سو چیز پسند کرا جو پانی قدر پسند کرا جو سائی اما کیا لا تعمرن على اثنين دون شخصا ينت بنزي نزوت دون شخصا ينت بنزي نزوت وَلَا تَوَلَّيَنَّ مَالَ يَتِيم کنشی یتیم سنی مالوک زور بنجن زمدار بنجن کیل عرشی جنا ایوان چیز نیز خطورت خطورت مطلب کو عظمت امیش خطرناکی کسا سویت ای طور پیغمبر صلی اللہ صحابی سویی نسی ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ اس کمزور صحابی کی مگر اس پورے میں گوڑے ذکر کو اس اس دنیا کے معاملات میں کم دلچسپی نیوان سوس الہ العالمی سن بندگی میں زیادہ مشغول روزان زاہد عابد صحابی اس اسی لیے سو ملک شامس میں اس ایت کو تن تمیز تن احترام تنک والذين يكنزون الذهب والفضة يا سچتي من لوكن پر گئے گسان اس ہن کے سوکو من اس من چھو اس تی من کے سون چکرا ہزار من جمع اس تی روپ چکرا جمع اس تی پگا کون مملہ کا چلے اس تی پگا کون دی دنیا چلے اس سون ہی چکانس آتن در ہی پگا عذاب دن جہنم کی نار سے دی ایسا ری صحابہ صحابہ وہی بوپ تی کیا جی ملوک چلانے قدر مسلمان سلطنت چلانے قدر آت قدر یہ چیز ہے ذخیرہ تمام ضروری یہ جو پاکستان پاکستان کو سورے قدم سکوک تبا تیمہ چون ذخیرہ ہی کان تیمہ چون بازش کان سو یا سن زمانہ چون ریزرو بینک اس مسکان چیز ہے یا سن ان کے دنیا سے مقابل کر اس لیے مسلمان حکومت چلانے قدر کے ساسن مسلمان حکومت نے شیو سارو سامان موجود مگر ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انکار اس لیے وہ انتوان نبی احمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کرمس وسیعت اے ابو ذر یہ چپٹ یوں علاق قسم تنگ سبی سے پھلو یہ رب سا کی جائے گا کہ اسی بدویت زندگی سبح رام دے پر پت عمل سبح سام تو یہ اس دیون دی اشتحاد مگر ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو صحابی سنان کہ یہ اس نے دیوان دنی کے معاملات اور مجمع دولت اس پیٹی مقصد میں اسے توجہ دیوان اگر وہ بھی امیر بنیا یہ ان دلچسپی اسری ان چیز
إذن مزقون يهك أيها أنك حقوق زايا إلا وجوز يوعد يبعد نسوسي إذن كرز نبي آخر زمان صلى الله عليه وسلم تأتي مش يا كرا وما ينتب عن الهواء إن هو إلا وحي يوها تمس وحي متابقا كرا تمس وحي زوتي خيشات متابقا امام قرطبي رحمه الله فرموان يسي ضعيفا لفظ حفظ آمدشو اخوه ونال ضعيفا اي انا كياك بما يتعين على امير من مراعاة مساله الرعية سعزي اول زلمي زلمي سلسل قر او قدر كفاري رزلت اول مطلق عبدال ضعيف عن مطلق استعمال تكيازي يم مسلات آسان چه مومنین نیز مسلمان نیز لکن نیز رایمت چه یم مسلات آسان چه یم مفادات آسان چه تیون حکیل اوگو زر کفاری پانی عبادت سده این سواد سید حق ادا کرد اسے وہ نسچو زائیم بیدنیم چیز ضروری چه یا تی کورسی زور پانک سنس کافتایم شدوری حقوق ادا کرنو اگر نی کرد فا انہا کزن فی الاخرہ اگر نے حقوق ادا کرتی ہے تیل ایسی پاکا علیہ باللہ اللہ تعالیٰ رشن ایسی رسوائی قیام دنیا اللہ تعالیٰ رشن ایسی رسوائی گیش زور بانم چون صحب زور بانم چون ہم دمان چکرائی دستار گوڑے باس وطو چون حق نک رچ بیش اللہ تعالیٰ آتن تن اس لئے کون ابو ذر کفاریس اخ وسیعت نبی تو صلی اللہ علیہ وسلم یہاں دوم شخصا ہنتی امیر بنک زور بنک یہاں یتیم سن دیگا یتیم سن مالس چاہتا ہوں تم چھو پوچھا دن تا تم چھو بنا ہوں تو ان مال تاکی دی پاگا سو بھائی تو ان مال گشتا آسل زائی گو بت اگر ایتیم روز سورتس کڑا انہ دھن کڑا انہ دھن کھلا انہ دھن کھرچا انہ دھن پاگا مادا پاگا بھائی وقت سوائس ختم ہو بت گو یتیم سن دی مالس حفاظ نہ آئی نکار دی وانی کہاں آئیس کاتل مشکول عبادت زودس و ساسم دنیا کے معاملات میں زیادہ توجہ دیوا کی ہیں وہ تنین زیر حقن یم حقوق کیا گشت ادا گشت کہیں اس لیکن نبی رحمہ صلی اللہ پانیس توتس پانیس قریب اس رتیس صحابیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وسیعت پانی در نسیعت سنا بنزی نسیعت ابن جوزی رحمہ اللہ فرمائے اللہ تعالیٰ سے تورس مطلق وَمَنْ كَانَ غَنِيًّا فَلْيَسْتَعْفِفْ وَمَنْ كَانَ فَقِيرًا فَلْيَأْكُلْ بِالْمَعْرُوفِ یتیم سنگس مال چھو اگر اندس مال اس وقت کان سرپرستی کریں کان سوٹ بائیں یوشی یتیم بچ یوشم رشت بوئی سنگو چھو یوشم پترس بوئی سنگو چھو مول بزروس وچی نیدی چھو باکر بچ اندس مال شفاقر دل کسی اگر یہ شخص ہی حفاظت کرن مول کیا ہے سی مالدار آش ایم سائز پاول مال ایم سائز کی پر گزار فل یستعفیف تنیس پر اس پانان پان کیا کرن پاک تھاون اندس مال اس گیسن اطلاب اندس مال گیسن کیون چون یہ گیسن پانیس مفاد است پانیس گرد است استعمال کرن مگر بیاک چوسو لیجن یہ گیسن اون مال چیز واقعی بڑھاؤ یہ گیس انہوں نے تربیت سکرن اس نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تربیت ہشنے یہ گیس انہوں نے پرنام یہ گیس یکرام انہوں نے حقوق چس تم گیس انہوں نے بول گیس اس دیو تیدیم انہوں نے نار اس کار یتیم انہوں نے نار اس پر واریا جمع اس کار یتیم انہوں نے تربیت اس کس نام اس پر واریا کیا خرش دی مگر کیا اشتہ تاتمس کامیاب یم انہوں دعویٰ کرن یم انہوں پانس پر نیو تیم ان پر اس پانس گرے پانس پر دیو نظر اس کرن یہ تیم انہوں نے صحیح تربیت کرن اس کرن یہ تیم حقوق ادا انتا اس پڑا کسو تیم انہوں کرن مسجد ان اللذین یاکنون اولا یتاما ظلما بے شک تیم لوگ یم یتیم
ظلم مال ظلم کرا کرا کھوان آسن تکیاری اگر نے تیز تربیت صحیح گئی اگر نے تیز کفالت صد اجری کوئی گئی اگر نے تیز حقوق کو بھی اگر نے کوئی اشتو ظلم کیوں مال انما یاکلون فی بطونہم نارا تم سے پن شکمن مرز کیا بڑھن جہنم اخنار بس یسر نسائیرا تم من جہنم سندر داخل کرنا تم سے جہنم سندر داخل رب العالمين اسكت بني فاست مات آئے تو بائینا سبتنی فرموان اور اپنی بجاوزی رحیم ہونا کہ یوسا سے گنی آسی سو بچائی پان پان اند مال نش ومن دان فقیر اگر من موتا جاس کا سو کیا کہنی فل یاکل بالمعروف سو کیا یہ انس یتیم سے مال مازے مال کی پر اس معروف آئیس مشہور آئیس عوام اسم پتا آئیس کہ یہ سنو ظلم کہ آخر کرام بیان ابن جوزی رحمہ اللہ چور کا چور کا عقل میں معروف گو کیا معروف انسان اچھا انسان ہے کہ اس علم میں اور سی کیا ہو دبا گوندو کاول انه الاخذ على وجه القرض اگر دے یقین سے معلوم ہے چھو سی کون وقت میں سے سکھا دے سنی کان سے جان سو یقین سے معلوم نہیں سوش کار استنگس اسی ابن عباس فرمان عمر رضا فرمان ابن جبیر ونان ابن آلیہ ونان عبیدہ ابی وائر مجاہد مقادل مفسد کیا ونان اگر این معلومت کھئی تسو سنی این منسو کارز اگر تجھے شکتی آشاس کیا آشاس سنی کارز سو کارز کیا شسا کارن واپس کارن دل کارن الاقد الاقد بمقدار الحاجہ اگر یتیم سے مال بس کھائی تھی کنی ویس جب صبح تت سے ہر آسی تھی بہت زنی ضرورت آسی من غیر اسراف ہیں آپ کو کہتے ہیں اسراف آسو جسو بیان کران ابن عباس رضی اللہ عنہ حسن اکرمہ عطا نخری قطعہ کو سبتی ایمہ صرف و منزل اقوال کران بیان دوئی کاؤں کیا ہوس یہ زنی مس حاجت آسی تیت مطعی بکھی تاکو زیادہ اسراف میں اگر انس دو راپی نت گیا اکو چیز بولے احتیاط کرن واللہ یعلم المفسد من المصر اللہ تعالی زیادہ کی فساد اس نیت کمیش ہے تو اسمان اس نیت کمیش ہے یقین اس متعلق سی نظر تھی دیکھ پاتا چو علیم تکبی کہاں وائن رکر دو کتر کتر میں شو یک پیٹ نا کچھ سر مچان کر کر ترین قول انہو الاخد بقدر اجرہ یہ سنجھے پھر گیا کل بیر نورو فاو آئے بھائینا سندر آئیم سے چھوڑا ہے کہ سواسے کیا یہ مزور مطلب یہ سنجھے مزور فائدہ زن چھوڑ ایندر کل یتیم سن دور کرن درست یتیم سن چھوڑ کل تیون کرن گروہی وچی محتاج پانے سن پانس یہ وچی اما بیر نورو کی دوست کوتا چاہ مزور ہے وان دوست کوتا چاہ مزور ہے وان اب اپنے سب پتا ہوں پسار کرنے اور پوچھ تو اصلاح کرنے اور پوچھ یہ نہیں تین اعتبار بالمعروف مرخوب کوئی کیا گئی اگر ان ربیت چور ہے تین مستوی خوب کوئی آج سب محنت تین پر گئی تین چور آتا مرکن اس دہ ساس سکے ساسوں تین اس محنت تین سورم کرو انہو الاخذ اند ضرورہ ضرورت وقت آسا نیس یتیم سے مال منزل قرض کی سوت گوڑنی کار لنگا کارو اس تجوان ہم مانا گوڑنی کارو لنگا ایسی سنی قرض ہیتی ایسی پر قرض کری واپس یہ چورم کارو انہو اکسو اند ضرور ایسا ایمیس سرپرستی کارن ونیس کارو ضرورت ایسی یہ نیت ایمیس کی چیز فا این ایسا رکا داو اگر ون اللہ تعالیٰ کمس حسد پود یہ اس نے نیوتو سکاری واپس وَإِلَّمْ يُوسَرْ اگر لے اللہ تعالیٰ نوسط سسکی ہی دل کیا کہیں فَوْوَا فِي هِلِّمْ دل چی امیس کردو سو چیز حلال دلو دل اس پاس کارس چور سو چور شاکو کر بیان ہوں بھائی گرام یہ کو ابن جوزی رحمہ اللہ بیان امام طاہور صلیم اللہ تیمیس کرام بیان اذا سئل عن شئ من عمر یتامہ یعنی یتیم اور یہ معاملہ تو مطلق کہاں چیز کا سوال یہ تھے جس کا ہم نے امام طاہور صحیح مولوز تم کیا اس بنان تم اس یہ آئے بین اتلاف کران تم اس قبول جواب دوار تم اس دائم سے سر پرستی کرن ہوئے اس پر یتیم سے اس پر تم اس آئے دن موقع بیان کران واللہ
يعلم المفسد من المصلح. الله دار رجل إسراكر الوالن زالان سلزانان فساكر الوالد وش إمام بخاري أمكي فاتر باني اسمه زسرات ساترد ساترد حديث مبارك استعد عمر بن شعيب رضي الله تعالى بيان كران شخص آسا ونبي رحمة صلى الله عليه وسلم فقال حديث كل بيان دو شخصا إني فقير ليس لي شيء يا رسول الله صلى الله عليه وسلم بوجس موتاج ليس لي شيء مروجن كي تجي يسمو كما كما يا خرجاوا مروجن كي ولي يتيم مگر منا شو اخ پاور پاور سر پر دي مس يتيم اخ اي ما تو سي دي مس مالدا يوم سنت راكون يوم سلام مالس قال فقال النبي صلى الله عليه وسلم تو پیغمبر صلى الله عليه وسلم فرموس قل من مال يتيمك امس يتيم سن مال منس كاتس امس يتيم مال يتيم سن مال منس كاتس مگر اس پر هيگن چور قاول تي ضروري دا قاول جنس مس بار يتيم سن مال منس كات مگر كيت بو غير مسلمين يتنا اسراف كرك ولا مبادرين اسلام فضول خرچي كرك ولا متعسلين يتنا تهند اصل مال يوزن چو ربي الله چو سوائي وربي الله خرچارم نا ربي الله چاس قطب چو بڑاون غصب سمجھ کارم اگر کارت بان آئیت مطابق سکار غير متعسلين يا بيان مالك العلماء الكرام غير متعسلين اي غير جامعين يتناسي قرق اخير بسر والي چه يتيم سن مار بس قرام بس ايماز باني هايت مبطا وكيا قرم ايماز ترون اخير سر يكادو باني سا اكاون دس مجاما غير جامعين انا باني اكاون لغي براو تيكن سكي تايو مقلو الله تعالى اسمانو الهو العالمين اگر اسمس کا اسمس کا زندگی دیو اسد اگر اسمس کا یتیم سنس پرورش کران چھو رب العالمین امیز دیزی اثر سک منحج اپنا نو طریق